हुकूमत का सबसे बड़ा सहारा छिन गया। एक और बड़ी ताकत खान के साथ आ मिली। तहरीक इंसाफ के साथ पंगा लेना कितना महंगा पड़ गया और चीफ इलेक्शन कमिश्नर अब अपने ओहदे समेत अपनी कुर्सी से भी हाथ धोने जा रहे हैं। बगा फैक्ट्स के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान के अंदर पिछले एक साल के दौरान पीडीएम हुकूमत ने जितने मज़ालिम तहरीक इंसाफ के कारकुनान और रहनुमाओं के ऊपर किए हैं, इसकी मिसाल पाकिस्तान की 70-74 साल तारीख में कभी भी नहीं मिलती और ना ही किसी सियासी जमात ने अपने सियासी मुखालफिन के ऊपर इतने मजालिम ढाए कि जितने तहरीक इंसाफ के ऊपर ढाए गए हैं। मगर हर जुल्म की एक तारीख रात आखिर खत्म ही हो जाती है और फिर उसके बाद उम्मीद और रोशनी का एक नया सवेरा सामने आता है। और यही नया सवेरा अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी अवाम के लिए आ रहा है, जबकि दूसरी जानिब पीडीएम हुकूमत का खात्मा होने के साथ साथ पीडीएम के लिए काम करने और पीडीएम के कहने के ऊपर बड़े बड़े जुल्म ढाने वाली बड़ी बड़ी शख्सियात भी अब कुछ अरसे के अंदर आपको जेल यात्रा करती हुई नजर आएंगी। ये तमाम तर सूरत हाल बिल आखिर कैसे बनी है और पीडीएम के अब किस तरह से छक्के छूट चुके हैं, किस तरह से इनके हाथों के तोते उड़ चुके हैं, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको ये तमाम तर तफसीलात देने जा रहे हैं। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि ऐ हमारे परवरदिगार, पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत इस टोले से जल्द अज जल्द पाकिस्तानियों की जान छुड़वा। इमरान खान को पाकिस्तान का अगला वजीर आजम बना ताकि पाकिस्तान के हालात बेहतर हो सकें और गरीब आवाम की जिंदगी आसान हो। अगर आप भी इमरान खान के दोबारा वजीर आजम बनने के लिए होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस इसी तरह बर वक्त मौसूल होती रहे। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त हुकूमत जिन लोगों के बलबोते के ऊपर सबसे ज्यादा मजालिम ढा रही थी उनमें से एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा भी है। अब इसके अपने ही एक बंदे ने ऐसा काम कर दिया है कि इसके बाद इस सुल्तान का बचना नामुमकिन हो चुका है, क्योंकि अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कमिश्नर फैसलाबाद पहुंच चुके हैं और बाकायदा तौर पर सिकंदर सुल्तान के खिलाफ चार्जशीट भी आने वाली है। इसके बेटे की जायदाद, इसकी अपनी जायदाद और इसके अलावा इसके जो सोर्स ऑफ इनकम है उनके हवाले से भी तहकीकात शुरू होने जा रही हैं। और ये तो पूरा जमाना ही जानता है कि किस तरह सिकंदर सुल्तान राजा ने पीडीएम हुकूमत के कहने के ऊपर ना सिर्फ अदलिया के खिलाफ एक्शन लिए, ना सिर्फ अदलिया की बात मानने से इनकार किया, बल्कि उसके साथ साथ इन सब जराइम के बदले के अंदर पीडीएम हुकूमत ने इसकी रिहाइश गाह के लिए करोड़ों रुपए का बजट भी मुख्तस किया, जिसकी खबरें पिछले काफी दिनों के दौरान पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर खूब वायरल होती रही थी और पूरे पाकिस्तान की आवाम को यह पता चल चुका था कि किस तरह से अब ये बंदा यानी सिकंदर सुल्तान राजा पीडीएम के लिए काम करने के नतीजे में अपना इनाम वसूल करने जा रहा है। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बताते हैं कि अब सिकंदर सुल्तान राजा किस तरह से फंसने जा रहा है। इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर एक न्यूज चल रही है और उस खबर के अंदर ये बताया गया है कि डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर फैसलाबाद इरफान कौसर ने सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को खत लिखकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के असासा-जात की तफसीलात मांग ली हैं। डीईसी फैसलाबाद ने खत में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन से चीफ इलेक्शन कमिश्नर के असासों की मुकम्मल तफसीलात भी देने का मुतालबा किया है। खत में मुतालबा किया गया है कि सिकंदर सुल्तान राजा के चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनने से पहले और अब जितने असासे हैं तमाम की तफसीलात फराहम की जाएं। इसके अलावा खत में चीफ इलेक्शन कमिश्नर के बड़े बेटे के असासों की तफसीलात का भी मुतालबा किया गया है। दरखास्त गुजार ने साल 2022 और 2023 में होने वाली DDWP की मीटिंग के मिनट्स और PWD को फराहम करदा फंड्स की तफसीलात भी मांगी हैं। इलेक्शन कमीशन में ग्रेड 17 से 21 तक के अफसरान की सीनियरिटी लिस्ट की तफसीलात भी तलब की हैं। तमाम मालूमात 5 मई तक फराहम करने का मुतालबा भी किया गया है और यकीन जानिए कि यह खबर सामने आने के बाद अब सिकंदर राजा के बचने के चांसेस इंतहाई कम रह चुके हैं और इसका बचना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। जबकि दूसरी जानिब एक और बुरी खबर पीडीएम हुकूमत के लिए इस सूरत हाल में भी सामने आई कि जब
انہوں نے ایک مرتبہ پھر پرویز الہی کے گھر کے اوپر چھاپے مروائے اور پھر ان چھاپوں کے نتیجے کے اندر پرویز الہی کے گھر کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا تو پورے پاکستان کے اندر شور اٹھا، جس کے بعد پی ڈی ایم حکومت اتنی زیادہ بدحواس ہوئی ہے کہ اب انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس بندے کے اوپر اس کی ذمہ داری ڈالیں کہ اس کے احکامات یا اس کے اوپر یہ اتنا بڑا کام کیا گیا اور پرویز الہی کے گھر پر چھاپے مارے گئے۔ نہ صرف یہ بلکہ رانا ثناء اللہ کو بھی اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے، اور وہ بھی اب اس بات کو کنڈیم کرتا نظر آ رہا ہے کہ جو پرویز الہی کے حوالے سے کیا گیا۔ دوسری جانب اعتزاز احسن نے کہا ہے کہ یہ کام کرنے کے بارے میں ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے خلاف کیا ہو سکتا ہے، اور اب تو ان کے خلاف مقدمہ چلے گا اور اس مقدمے کے نتیجے کے اندر نہ صرف ہمارے وزیر اعظم صاحب نااہل ہو سکتے ہیں بلکہ جس نے بھی یہ کام کرنے کے احکامات جاری کیے تھے وہ سارے بھی کھڈے لائن لگ جائیں گے۔ ناظرین گرامی، آپ بڑی اچھی طرح یہ بات سمجھ ہی رہے ہیں کہ پچھلے کافی عرصے کے دوران انہوں نے جس طرح سے کام کر کے عمران خان کو نیچا دکھانے کی کوشش کی، اسی طرح سے ان کو نیچا دکھانے میں قدرت نے اپنا کام دکھایا۔ الیکشن کمشنر سے پہلے یہ خبر بھی سامنے آئی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور رہنماؤں کے اوپر مظالم ڈھانے والے آئی جی پنجاب کے پی آر او نایاب حیدر کو بھی بیٹے سمیت گرفتار کیا گیا، اور یہ ایک ایسا شخص تھا کہ جو آئی جی کے برے کاموں کو اچھا بنا کر پیش کرنے کی کوشش کرتا تھا، اور پھر اس طرح سے پی ڈی ایم حکومت اپنے آپ کو سیف محسوس کرتی تھی، کیونکہ حکومت کی جانب سے جس طرح سے مظالم ڈھائے جاتے تھے اور پھر آئی جی ان مظالم کے اوپر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتا تھا، تو اس کے اندر سب سے اہم کردار یہی نایاب حیدر نامی پی آر او کیا کرتا تھا۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی بری خبریں پی ڈی ایم کے لیے سامنے آتی رہی ہیں کہ جس کے بعد پی ڈی ایم کا بچنا انتہائی مشکل ہوتا چلا گیا ہے، اور اب جس طرح سے الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے خلاف یہ خبر سامنے آئی ہے تو یقین جانیے کہ اس نے پوری پاکستانی قوم کا حوصلہ بلند کر دیا ہے، عمران خان کا حوصلہ بلند کر دیا ہے، اور اب پوری پاکستانی قوم یہ دیکھنا چاہ رہی ہے کہ عدلیہ کے احکامات نہ ماننے والے سکندر راجہ کے ساتھ بالآخر کیا سلوک کیا جاتا ہے، کب اس کو نااہل کیا جاتا ہے اور کب یہ اپنی کرسی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، کیونکہ اب اس کے خلاف جو کام ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ اس کے بعد ان باقی تمام سرکاری افسران کے خلاف بھی اسی طرح کے ایکشن ہوں گے کہ جو پی ڈی ایم کے کہنے کے اوپر عمران خان کے خلاف کام کرتے رہے یا عدلیہ کے احکامات کو ہوا میں اڑاتے رہے۔ اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان کے اوپر مختلف مقدمات چلائے گئے تھے تو ان مقدمات کے نتیجے کے اندر بجائے یہ کہ پی ڈی ایم عمران خان کو نقصان پہنچانے میں کامیاب ہوتی، عمران خان زیادہ پاپولر ہوتا گیا، اس کو زیادہ مشہوری ملتی گئی، وہ عوام کے اندر زیادہ گھلتا ملتا گیا، اور پھر رمضان المبارک کے دوران تو پوری دنیا نے دیکھا کہ ایک جانب ہماری پی ڈی ایم حکومت زور لگاتی رہی کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان کو گرفتار کیا جائے، تو دوسری جانب عمران خان نے زمان پارک کے اندر بیٹھ کر نہ صرف اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز کو آسمان پر پہنچایا، نہ صرف وہ وہاں پر بیٹھ کر اپنے سیاسی فیصلے کرتا رہا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس نے وہاں بیٹھ کر ٹکٹوں کے فیصلے بھی کیے، جتنے بھی امیدوار تھے ان کے انٹرویوز بھی کیے، پاکستان تحریک انصاف کے وہ کارکنان کے جو ملک بھر سے زمان پارک پہنچے ہوئے تھے ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرتا رہا، ان کو عہدے بھی دیتا رہا اور یوتھ کو موبلائز بھی کرتا رہا تھا۔ یعنی کہ ایک جانب صرف عمران خان اکیلا زمان پارک کے اندر بیٹھ کر ملک بھر کی سیاست میں اپنا کردار ادا کرتا رہا، اپنی پارٹی کو مضبوط کرتا رہا، اور دوسری جانب یہ 13 سیاسی جماعتوں کا اکٹھ مل کر بھی نہ صرف عمران خان کو گرانے میں ناکام رہا بلکہ ان کے بس کے اندر جتنی بھی کوششیں تھی وہ ساری کرنے کے بعد اب یہ بالکل بے بس ہو کر رہ گئے ہیں۔ یقین جانیے کہ اگر چیف الیکشن کمشنر کے خلاف یہ جو اب پٹیشن دائر کی جا رہی ہے اور اس کے اثاثوں کی جو تفصیلات سمانگی گئی ہیں تو اس کے بعد آہستہ آہستہ ان تمام افسران کا نمبر بھی لگنے والا ہے کہ جن افسران نے عمران خان کے خلاف بھرپور طریقے سے ایکشن لیے، عدلیہ کی بات نہیں مانی، پی ڈی ایم کے مفادات کا تحفظ کرنے میں اپنا کردار ادا کیا، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، یہ سارے لوگ اب انشاءاللہ آپ کو ایک قطار میں کھڑے ہوئے نظر آئیں گے اور ان کے اوپر مقدمات چلیں گے، یہ جیلوں میں جائیں گے، اور انشاءاللہ پی ڈی ایم حکومت کو سپورٹ کرنے والا کوئی ایک ظالم بھی ہماری عدلیہ اور ہمارے اداروں سے بچنے میں کامیاب نہیں ہو پائے گا۔